السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ یہ مہمان آئے ہوئے ہیں، ٹیڈی بھی لیے ہیں اور راجن پوری بھی، اور آزاد کشمیر سے آئے ہیں اور پوچھتے ہیں کہاں سے آئے ہیں، ادنال کیریئر وغیرہ۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو تو ویسے ٹھیک ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کا بھائی، آپ کا نام؟ اچھا، کہاں سے ہو آپ؟ کہاں سے؟ میرپور آزاد کشمیر۔ کون سی جگہ سے؟ اسلام گڑھ۔ اور کتنے جانور لے لیے آپ نے؟ دس جانور لیے ہیں، پانچ ٹیڈی ہیں، پانچ راجن پوری ہیں، اور یہ ماشاءاللہ آزاد کشمیر لے کے جا رہے ہیں آج کی ڈیٹ میں۔ اور گاڑی والے نے کتنا کرایہ لیا آپ سے؟ 23,000 روپیہ لیے، اور یہ والے جانور ماشاءاللہ سے لے کے جا رہے ہیں۔ اور الحمدللہ آج 6/2020 اور تیسرا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اور ابھی لوڈنگ کر رہے ہیں۔ چال یار، لوڈ کرو بھائی۔ یار آپ بھاگ گئے ہو یار، کیا مسئلہ ہوا؟ ٹینگا دکھا رہے ہو۔ اور الحمدللہ پورے پاکستان سے مہمان آتے ہیں اور بھی آئے ہوئے ہیں۔ اگر آپ کو چیزیں چاہیے سستی اچھی، صابر گوڈ فارم ڈیرا غازی خان پہ انشاءاللہ سے آپ کو ملیں گی۔ یہ بربری لیے ہیں اور باقی راجن پوری۔